اگلے شاعر کے طور پر جناب ڈاکٹر آفاق فاخری سے میں التماس کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت کلام سے نوازیں۔ جناب ڈاکٹر آفاق فاخری، میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ غزل کے حوالوں سے یہ مختلف رنگ و آہنگ کی شاعری آپ کی خدمت میں پیش ہو رہی ہے جناب ڈاکٹر آفاق فاخری۔ فہرست ہے شعرا کی، وقت کم ہے، صرف ایک غزل کے چند شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ارشاد کہ کچھ اس طرح کبھی رنگے جہاں دکھائی دے، کیا کہنا، کچھ اس طرح کبھی رنگے جہاں دکھائی دے، نئی زمین نیا آسماں دکھائی دے۔ واہ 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 واہ۔ کچھ اس طرح کبھی رنگے جہاں دکھائی دے، کیا کہنا، نئی زمین نیا آسماں دکھائی دے۔ ملک حالات آپ کی نگاہ میں ہیں، دو مصرعے اس حوالے سے پیش کرتا ہوں جی کہ ہم اس مقام پہ پہنچیں گے کب خدا جانے، ہم اس مقام پہ پہنچیں گے کب خدا جانے، جہاں سے سرحد شہر آنا دکھائی دے۔ واہ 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 واہ۔ ہم اس مقام پہ پہنچیں گے کب خدا جانے، کیا کہنا، جہاں سے سرحد شہر اماں دکھائی دے۔ تمام حضرات کی خدمت میں جو انہوں نے اس محفل کو سجائی ہے جی، ان کی محبتوں کے نام یہ شعر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے کہ ہمیں تو عشق میں بس تو ہی تو نظر آئے، بس تو ہی تو نظر آئے، وہ اور ہیں جنہیں سود و زیاں دکھائی دے۔ وہ اور ہیں جنہیں سود و زیاں دکھائی دے، میں اپنے آپ میں آفاق ڈھونڈتا ہوں اسے، میں اپنے آپ میں آفاق ڈھونڈتا ہوں اسے، ایک آدمی تھا سو وہ اب کہاں دکھائی دے، ایک آدمی تھا سو اب کہاں دکھائی دے۔ چند شیر ملاحظہ فرمائے غزل کے، یوں گرے آپ کے یہ بام و دیوار بھی، یوں گرے آپ کے یہ بام و دیوار بھی، زندگی مٹ جائے تیرے آثار بھی، زندگی مٹ گئے تیرے آثار بھی۔ بالکل وقت کم ہے، یہ مطلع اور پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں جی جی، کہ سر پہ ہے جس کے گنبد سی دستار بھی، سر پہ ہے جس کے گنبد سی دستار بھی، کاش ہو تابلند اس کا کردار بھی، کاش ہوتا بلند اس کا کردار۔ نہ اپنے زخم گنے ہیں نہ پٹی